شاہ مردان شیر یزدان قوت پرور برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل محمد نعره تكبير الله أكبر نعره رسالت يا رسول الله نعره حيدري يا علي روزوں کو گرانے آئے ہیں وہ مرکد بھی
بی زینب پر سب حملہ آور شاد ہوئے، وہ جس کو مٹانا پایا کوئی یہ اس کو مٹانے آئے ہیں۔ اے حسن شریعت، اے مالک قسمت، اے روح سے بھی غداری ہے، مسجد میں دھماکے کرتے ہیں اور آپس میں یہ کہتے ہیں کعبے کو بدلنے کی خاطر اب اور ہی کچھ تیاری ہے۔ اے گوہر کعبہ، دنیا کے مسیحا، دنیا صاف کرے، وہ آ کے مٹائے کفر و نفاق، باقی نہ رہے کچھ خوف و ہرا۔ جو عدل کا پرچم لہرائے اور دنیا میں انصاف کرے، اے عین خدا، اے وجہ خدا، اے شیر خدا، سب کی دعائیں پوری ہو، ہم لوگ بھی اس میں شامل ہوں جب لشکر مہدی جنگ کرے۔ میزان امامت پڑھ آ کر ہم سب کی وفائیں پوری ہو، نبیوں نے پکارا ہم سب کا سہارا، مظلوم کا نارا۔ سید
سردار علی کی بیٹی ہے کربلا کی مددگار علی کی بیٹی ہے کربلا کی مددگار علی کی بیٹی صبر سے جس نے سہا ظلم و ستم کو گھر جا سربر نا گئی کربل سے محمد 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 صلوات صلی علی محمد آل محمد بسم الله وبالله وفي سبيل الله وعلى ملة رسول الله صلى الله عليه علي يا ابن أبي طالب السلام على يا صوب الدين السلام على أخي رسول الأمين ورحمة الله وبركاته سامنے مولا کا روضہ نظر آ رہا ہے, روایات موجود ہیں, حدیثیں ہیں کہ جس وقت حرم امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نظر آئے تو آپ جو بھی آپ کی حاجت ہو کہہ دیجیے, جو بھی مولا سے مانگنا چاہتے ہیں. سامنے مولا کا روضہ نظر آ رہا ہے, شہزادی کا واسطہ دے کے, جناب زہرا سلام اللہ علیہا کا واسطہ دے کر جو بھی مانگنا ہو مولا سے مانگ لیں, سرزمین پر پہنچ چکے ہیں. میں کچھ دیر کے لیے چپ ہو جاتا ہوں, اپنی جو بھی آپ کی حاجت ہے آپ لوگ جو ہے مولا سے طلب کر لیں. سامنے مولا امیر المومنین کا حرم نظر آ رہا ہے.